کہتے جی آپ کی کوئی کتاب الحمدللہ آپ کی دعاؤں سے اس عاجز کی کئی کتابیں چھپ چکی ہیں، سیرت پر خطبات مکی 4 جلدوں میں چھپ چکی، عقائد کے مسئلے پر دروس حرم 4 جلدوں میں چھپ چکی ہے، منہاج مسلم 2 جلدوں میں چھپ چکی ہے، خلفائے راشدین کے نام پہ خلفائے راشدین کی عظمت پر کتاب چھپ چکی ہے، قصص الانبیاء پہ چھپ چکی ہے، ازواج النبی پہ چھپ چکی ہے، اسلام میں عورت کا مقام جو ہے اس پہ بھی چھپ چکی ہے، اور اب الحمدللہ قرآن کی تفسیر جو ہے نا وہ چھپ رہی ہے، تفسیر مکی۔ اب ہم نے ساری زور اور توجہ اسی تفسیر پہ لگا دی ہے، اللہ کرے قرآن کی تفسیر مکمل ہو جائے۔ اس وقت اللہ کے شکر سے، اللہ کی رحمت سے 7 جلدیں تو اس کی چھپ گئی، لیکن انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ شاید 30 جلدیں ملے گی، اور ہر جلد میں پاکستانی 2 لاکھ روپے لگتے ہیں۔ تو بہرحال جب کوئی اہل خیر دے دیتا ہے ادھر ادھر، یا اللہ ہمیں کچھ دے زیادہ دے دیتے ہیں، تو ہم کوشش کریں باقی اللہ کے نام، اور اللہ کرے اخلاص بھی ہو، ریا نہ ہو، شہرت نہ ہو۔